बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब और फेसबुक चैनल डॉक्टर उमर फारूक एस्ट्रोलॉजी। दोस्तों, आज 1 अप्रैल है, 2026 है। आज के जो सियारगान हैं उनमें सबसे अहम तरीन बात जो मैं समझता हूँ ज़ायचे में है, वो पूरी दुनिया के लिए बहुत अहमियत रखती है। ये दुनिया दोस्तों हज़ार साल से आबाद है। हज़रत इंसान यहाँ पे आबाद हैं और सितारे चल रहे हैं, और हर बंदा जो है कुछ ना कुछ करने की सिमत में अल्लाह तबारक व तआला ने उसकी ड्यूटी लगाई हुई है। और कुछ चीज़ें ऐसी हैं जिनको समझने के लिए इंसान को बहुत वक्त चाहिए होता है। इसी तरह उन तमाम अलूम में हमारा जो एस्ट्रोलॉजी है, इल्म नजूम, याद रखिएगा दुनिया का सबसे कदीम और दकीक तरीन इल्म एस्ट्रोलॉजी है, जिससे हम प्रेडिक्शंस करते हैं। और आज के जो ज़ायचे में जो सियारगान हैं, जैसे मैंने कल भी आपसे अर्ज़ किया कि वो तमाम मेरे अहबाब जिन्होंने पहले से ज़ायचा बनवाया हुआ है, ये जो उनके ज़ायचे में प्लूटो की और ज़ुहल की नज़रात हैं, ये ज़ायचे के किस खाने में हैं, इसका क्या मतलब है, पॉजिटिव है, नेगेटिव है। कुछ लोगों के लिए तो बहुत ज़्यादा पॉजिटिव हैं, कुछ लोगों को बहुत ज़्यादा मोहतात रहने का मशवरा दे दें। तो इसलिए वो तमाम अहबाब जो हैं वो अपना ज़ायचा दोबारा मेरे साथ कंसल्ट कर सकते हैं। प्लूटो और ज़ुहल की ये जो 7 नज़रात हैं जो आपस में पॉजिटिव हैं, इसलिए मैं अर्ज़ करता चलूँ कि बुर्ज हमल में ज़ुहल अपने हबूत के खाने में है और प्लूटो जो है वो बुर्ज दिलों में बैठा हुआ है। लेकिन दोस्तों, प्लूटो ज़ुहल के घर में बैठा हुआ है। और इसी दौरान जो आज 1 अप्रैल का दिन है, इसमें चाँद पहुँचा बुर्ज मीज़ान में, और जो मीज़ान का मालिक ज़ोहरा है वो अपने घर बुर्ज सौर में पहुँच गया। अब ये जो कम्युनिकेशन होगी आने वाले वक्त में, इन सितारों की बहुत ज़्यादा अहमियत रखेगी। सबसे पहली प्रेडिक्शन ये है दोस्तों कि जब तक मरीख और अतारत दोनों बुर्ज हौद में मौजूद रहेंगे, अमेरिका का क्राइसिस का वक्त चलता रहेगा। आप ज़रा थोड़ा सा गौर कीजिए कि आज जो मैंने आपसे इससे पहले अर्ज़ किया था कि इंटरनेशनल ज़ायचे में भी एक धोखे और फ्रॉड की निशानदेही है। अच्छा, वो जो इंटरनेशनल ज़ायचे में धोखे और फ्रॉड की निशानदेही थी, आप देखिए आज अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप क्या बातें कर रहे हैं और ज़मीनी हक़ाइक़ क्या हैं, और सरासर बातें जो ज़मीनी हक़ाइक़ हैं उनके बरक्स वो बातें किए जा रहे हैं। और ये जो अमेरिका का ज़वाल है, ये उसका नुक्ता आगाज़ है। कल की वीडियोज़ में मैंने यही अर्ज़ किया था। अब ये जो सितारे जो मैंने आपसे अर्ज़ किया कि जैसे ज़ोहरा और चाँद पहुँचे, और इसी दौरान जो ताकतवर तीन नज़र है प्लूटो की और ज़ुहल की, वो आपस में कायम है। और ज़ुहल के साथ दोस्तों सूरज बैठा हुआ है उसी घर में। सूरज अपने बादशाह के मुकाम पे है, और इसी घर का हाकिम सितारा आने वाले चंद दिनों में मरीख जो है वो वापस बुर्ज हमल में पहुँच जाएगा। अब ये जो ज़ोहरा यहाँ आया है और चाँद पहुँचा है बुर्ज मीज़ान में, तो ये इस बात की भी निशानदेही कर रहा है कि आहिस्ता आहिस्ता वो जो अब चीज़ें जिनके रेट ज़्यादा हो रहे थे, क्योंकि जो ज़ोहरा है वो खाकी बुर्ज का हाकिम सितारा खाकी बुर्ज में पहुँच चुका है। लिहाजा अब मुतवक्का ये है कि आने वाले 1 महीने में या आने वाले 25-30 दिनों में जो ही जो चाँद है वो ज़ोहरा के साथ किरान करेगा बुर्ज सौर में, तो उस वक्त में दोस्तों इसकी जो चीज़ों के रेट ज़्यादा ऊपर जा रहे थे, ये आहिस्ता आहिस्ता कम होना शुरू हो जाएंगे। ये ज़ायचे का हमारा एक अंदाज़ा है। दूसरी बात ये है कि यहीं पे बैठा हुआ जो यूरेनस है अपने हबूत के खाने में, जो मैंने आपसे अर्ज़ किया, ये अब 27 अप्रैल को यहाँ से चला जाएगा। लिहाजा जो फाइनेंशियली सूरत हाल है जनरली वो थोड़ा थोड़ा बेहतरी की सिमत में आएगी। आने वाले वक्त में दोस्तों 5 सितारों का किरान फिर होना है, और ये जो 5 सितारों का किरान मुतवक्का है ये बुर्ज हमल में होगा, जहाँ पे शम्स, ज़ुहल और नेपच्यून इस वक्त बैठे हुए हैं, और यहाँ पे चाँद भी दोबारा आएगा, और यहीं पे दोस्तों मरीख भी आ जाएगा। तो लिहाजा वो वक्त बहुत ज़्यादा अहमियत रखेगा। उसकी जो कैलकुलेशन है या जो एस्ट्रोलॉजी उसके बारे में सबक दे रही है, उसमें 3 बातें बहुत अहमियत रखती हैं। मैंने जैसा आपसे अर्ज़ किया कि इस खित्ते में ताकत का तवाज़न इस खित्ते में आएगा। आज आप देखिए अमेरिका बहादुर पाकिस्तान को आगे कर रहा है कि जनाब मेरे मामलात ईरान के साथ आप सेटल करा दें।
اب گاؤں کا وہ چودھری جو کہتا تھا میں بہت بڑا نمبردار ہوں، اس کو بھی ان کی ضرورت پڑ گئی ہے۔ میں نے آپ کو ماضی میں بھی عرض کیا تھا کہ فارم 47 کے یہ وزیر اعظم انتہائی ناقص ترین وزیر اعظم جو پاکستان کی ہسٹری میں آنا تھا، نیچرل بات تھی، وہ آ چکے ہیں۔ اب آپ ان کے قصے سن رہے ہیں، ان کی باتیں سن رہے ہیں۔ اور یاد رکھیے گا، جب بھی آنے والے وقت میں ہسٹری پڑھی جائے گی تو فارم 47 کے وزیر اعظم کا ذکر موجود رہے گا، اور جن الفاظ میں موجود رہے گا وہ بھی لوگ یاد کریں گے۔ پانچوں سیاروں کا یہ جو دوستو کران ہونا ہے برج حمل میں، اس کا اثر پوری دنیا کی ہر شے پہ آئے گا، ہر چیز پہ آئے گا۔ جب ستارے یہاں پہ آتے ہیں تو ایک نئی سمت کی اطلاع دیتے ہیں، نئی سمت ہوگی۔ میرا ذائچے کا جو نالج ہے، جو میں نے آج تک سیکھا ہے ڈیٹا کلیکشن، وہ یہ کہہ رہا ہے کہ بہت ساری چیزیں ماضی والی دفن ہوں گی، نئی باتیں شروع ہوں گی، اور پاکستان کے لیے یہ وقت بہت اہمیت رکھتا ہے۔ پاکستان میں ایک نئے دور کے آغاز کی طرف جو ہے، یہی 5 ستاروں کا کران در حقیقت آنے والے وقت میں ایک نئے دور کا آغاز کرے گا۔ اب آپ ضرور کمنٹ کریں گے کہ جناب کب ہوگا۔ میں آپ سے عرض کرتا چلوں، زحل اگر کچھ درجے طے کر کے نظر ملائے تو غیر معینہ مدت ہوتی ہے، آپ معینہ مدت بتا ہی نہیں سکتے۔ سورج جتنے درجے طے کر کے ملائے اتنے سالوں کے حساب سے ہوتا ہے، کیونکہ یہاں پہ 5 ستارے ہیں تو ہم یہ نہیں کہہ سکتے اس کا اثر کب آئے گا۔ لیکن ایک بات طے ہے، کیونکہ یہ منقلب برج ہے اور یہاں پہ نیپچون کئی 100 سالوں بعد یہاں آیا ہے، اور لائف ٹائم میں، مطلب جب سے دنیا آباد ہے، میرے خیال میں بطور ایسٹرولوجر یہ یہاں پہ پہلی دفعہ اس طرح ستارے آئے ہیں۔ آج سے پہلے کبھی بھی ستارے یہاں نہیں آئے، اس حالت میں نہیں آئے۔ گزرتے رہے یہاں سے، کوئی ستارہ کہاں تھا، کوئی ستارہ کہاں تھا، وہ باتیں بالکل تھیں۔ لیکن آپ دیکھیے، جیسے زمین کے اندر ہوتا ہے، کوئی ایک قوم آباد ہوتی ہے بڑے عرصے سے کسی خطے میں، اس قوم کا جو ہے وہی آباد رہتی ہے، پھر آہستہ آہستہ باہر سے لوگوں کا نقل مکانی کر کے وہاں پہنچتے ہیں، کچھ ان کے لوگ نقل مکانی کر کے کہیں اور جاتے ہیں، تو وہاں پہ اور قبیلے اور نسل کے لوگ وہاں آ کے آباد۔ اسی طرح دوستو ذائچے کا یہ قانون ہے، ستارے جہاں آج ہیں 1 اپریل 2026 کے، میرے خیال میں رہتی دنیا تک دوبارہ یہاں ستارے نہیں آئیں گے۔ لہٰذا یہ جو کران میں آپ سے عرض کر رہا ہوں، یہ کران بہت زیادہ اہمیت رکھتا ہے 5 ستاروں کا۔ اس سے پہلے بھی ہوا، پھر ہو رہا ہے، اور یہ منقلب برج ہے، تو لہٰذا جلدی واقعات تبدیل ہوں گے۔ اور پاکستان میں جو میں نے آپ سے عرض کیا کہ جو تبدیلی کی لہریں چلیں گی، جو تبدیلی کی باتیں آئیں گی، اسی وقت میں آئیں گی۔ اور یہ بھی میں عرض کرتا چلوں کہ بہت سارے لوگوں کے لیے آنے والے وقت میں مشکلات آئیں گی، خاص طور پہ موجودہ حکومت اور اس کے حواری، ان کے لیے مشکلات کا وقت آئے گا۔ اس کی دلیلی بات میں عرض کرتا چلوں کہ ذائچے میں جب پہلے خانے میں ستارے اکٹھے ہوں اور پھر ذائچے کے چوتھے خانے کو پڑھا جاتا ہے، چوتھے خانے میں دوستو پاکستان کے ذائچے کے چوتھے خانے میں، نیچرل ذائچے کے چوتھے خانے میں مشتری اپنے بادشاہت کے مقام پہ بیٹھا ہوا ہے۔ لہٰذا اب جو باتیں ہوں گی وہ تبدیلی کی ہوں گی، اور جنہوں نے اپنے اختیارات کا ناجائز استعمال کیا، اب ان کے لیے آنے والے وقت میں مشکلات آئیں گی۔ جو حقیقی بات ہے وہ میں بیان کرنے سے تھوڑا قاصر ہوں، کیونکہ دوستو یہ ڈیٹا کلیکشن ہے، اندازوں کا علم ہے۔ اندازے انسان کے درست بھی ہو سکتے ہیں اور غلط بھی ہو سکتے ہیں، لیکن میں پھر عرض کرتا چلوں کہ بطور مسلمان میرا یہ ایمان ہے کہ خالق کے فیصلے مخلوق نہیں جان سکتے۔ اسی طرح ہم بات کریں گے کہ یہ جو ستارے 5 اکٹھے ہونے ہیں، پہلے اکٹھے ہو بھی چکے ہیں، یہ عمران خان صاحب کے ذائچے کے 5ویں خانے میں ہوں گے، اور یہاں پہ جب یہ ستارے اکٹھے ہوں گے تو خان صاحب کو کی جو جدوجہد ہے وہ رنگ لانا شروع کر دے گی۔ اور یہ جو میں نے آپ سے عرض کیا کہ نئی سمت، نئی جدت، کامیابی، اور اس کے ساتھ ساتھ کیونکہ مریخ یہاں آ رہا ہے، وہ پہلی مرتبہ مریخ یہاں پہ نیپچون کے ساتھ کران کرے گا، اور جب وہ کران کرے گا تو اسی برج میں زحل موجود ہوگا، اسی برج میں سورج موجود ہوگا۔ یہ دوستو وقت بہت زیادہ اہمیت رکھتا ہے۔ اصل میں یہ بتا رہا ہے جن لوگوں نے استقلال سے کام لیا، ہمت دکھائی، ڈٹے رہے، اب ان کی کامیابی کی باتیں آئیں گی۔ یہ ہمارا اندازاً دوستو آج تک کا علم ہے، اور جیسے جیسے آگے ستارے اس کے آگے کمیونیکیشن کریں گے، جو ہمارا اندازہ ہوگا وہ انشاءاللہ بیان کرنے کی ہمیشہ کی طرح کوشش کرتے رہیں گے۔ دوستو ہماری دوائی پولیکیور معدے کے امراض کے لیے
نظام انہضام کے لیے الحمدللہ بہت لوگ استعمال کر رہے ہیں، اور اللہ تعالیٰ نے سب کو صحت کاملہ عاجلہ دی۔ تو ہم دوستو آپ سے یہ کہیں گے کہ اگر آپ کے ارد گرد میں کوئی صاحب ہیں، بہت عرصے سے دوائیاں کھا رہے ہیں، مریض ہیں، نظام انہضام خراب ہے، تو ایک دفعہ ہماری دوائی پولی کیور منی بیک گارنٹی کے ساتھ آرڈر کر سکتے ہیں۔